अस्सलाम वालेकुम। फारसी की क्लास में आज हम पढ़ेंगे सबसे पहले जुमले। क्लास को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो पहला लफ्ज़ है आफरीदगार। आफरीदगार यानी खुदावंद। कसी के हमें ये जहान रा आफरीदे است यानी वो जिसने तमाम जहानों को खल्क किया है उसे आफरीदगार कहा जाता है यानी खुदा। अब इसका जुमला पढ़ते हैं। हमें चीज दर जहान बेकुदरत आफरीदगार तवाना व यकता खल्क शुदे است। इस जहान की तमाम चीजें खुदावंद यकता की कुदरत और तवानाई से खल्क हुई हैं। उसके बाद है अज इन रू यानी बेइन सबब, बेइन दलील, इस वजह से या इस दलील से। अब जुमला पढ़ते हैं। मन दीरूज मरीज बूदम, मैं कल बीमार था। आज इन रू न तवानिस्तम बेखिलास बेरवम, इस वजह से मैं क्लास में नहीं जा सका। सही है। बेइन सबब यानी इस सबब से, इस वजह से या इस दलील से। बार, बार ये एक दो या इसी तरह से व ये गिनती में ज्यादातर बार होता है। इन वाजे बराए तादाद अंजाम खारी इस्तफादे मी शवद, ये लफ्ज जो है बार, ये ज्यादातर किसी काम की अदद को या तादाद को बताने के लिए इस्तेमाल होता है। जुमला देखें। माँ हर रोज 6 बार, हम रोजाना 3 दफा, बार यानी दफा। दंदौन हायमान रो मिसवाक मीज़ानीम, अपने दांतों को मिसवाक करते हैं। अलबत्ते बराए गुफ्तन चीज़ी के हतमन वक़्त ई अस्त इस्तिफादे मी शवद बेतौर यकीन, यकीनन, यानी अलबत्ते जो है किसी उस वक्त इस्तेमाल होता है कि जब कोई चीज़ हतमी हो और कतई हो और यकीनी हो। उर्दू में भी हम कहते हैं अलबत्ता। तो इसी तरह से ये भी वो ही है। अब इसका जुमला पढ़ते हैं। अलबत्ते अगर इंसान तलाश कुनत मुवफ़्फ़िक़ मी शवद, अगर इंसान कोशिश करता है तो वो हतमन यानी यकीनन वो कामयाब हो जाता है। बहरेमंद शुदन यानी इस्तिफादे करदन यानी इस्तेमाल करना। मन आज सोहबत हाई उस्ताद खुद बहरेमंद मी शवम, मैं अपने उस्ताद की बातों से बहरेमंद हो जाता हूँ, यानी उन बातों को मैं इस्तेफादा करता हूँ, फायदा हासिल करता हूँ। पेशगिरी अंजाम कारहाई बराए बेवजूद न आमदन चीजें बदी मानंद बीमारी सील थंबली व पेशगिरी यानी कोई ऐसा काम अंजाम दे देना कि जो किसी बुरी चीज को आने से रोक ले। यानी जैसे अगर मिसाल के तौर पे अगर सैलाब आने वाला है तो फिर हम शुरू से ही सारी तैयारियां कर लेते हैं सैलाब के आने से पहले। तो वो जो तैयारियां हमने की हुई हैं उन तैयारियों को कहा जाता है पेशगिरी। ما می‌توانیم با ورزش کردن و خوردن غذاها و میوه‌های سالم و مفید از بیماری‌های گوناگون پیشگیری کنیم। ورزش کے ذریعے اچھی غذائیں کھانے کے ذریعے اور اسی طرح سے اچھے پھل فروٹس کھانے کے ذریعے ہم اپنی بیماریوں کی پیشگیری کریں، یعنی انہیں آنے سے روک لیں، ان کے آنے سے پہلے ہی ہم تیاری کر لیں کہ وہ بیماریاں ہم تک نہ پہنچ سکیں۔ اسے کہا جاتا ہے پیشگیری۔ خوابیدن یعنی حرکت نور از یک محل بے جائے دیگر، یعنی روشنی کا ایک جگہ سے دوسری جگہ کی طرف حرکت کرنا۔ اب اس کا جملہ پڑھتے ہیں۔ ہنگامی کے نور خورشید به چشمانمان میتابد زود آنها را میبندیم، جب خورشید یعنی جب سورج کی روشنی ہماری آنکھوں میں لگتی ہے تو اس وقت ہم اپنی آنکھیں بند کر دیتے ہیں۔ تاریک جائی کے نور وجود نہ دارد یعنی مخالف روشن، یعنی ایک ایسی جگہ کہ جہاں پہ روشنی نہ ہو۔ تاریک یعنی اندھیرا۔ اب اس کا جملہ پڑھتے ہیں۔ شبها وقتی لامپ را خاموش میکنیم اتاق تاریک میشود، رات کے وقت جب ہم لائٹ کو بند کرتے ہیں تو کمرے میں اندھیرا ہو جاتا ہے۔ پھر چراغ وسیلے کے نور و گرما دارد، یعنی ایک ایسا ذریعہ کہ جس میں روشنی اور گرمائش موجود ہے۔ لائٹس کو کہتے ہیں۔ اب کون سی لائٹس ہیں مزید ہم جملے میں دیکھتے ہیں۔ چراغ ہا گوناگون ہستن، مختلف قسم کی چراغیں ہیں جیسے کہ مانند چراغ خوراک بازی، کھانا بنانے کی لائٹ، چراغ آٹوموبیل یعنی گاڑیوں کی لائٹس، لامپ ہا یہ ساختمان لینس کی لائٹیں وغیرہ وغیرہ۔ اس کے بعد ہے چرخیدن
حرکت یک کس یا یک چیز در اعتراف خودش یا چیز دیگر یعنی گھومنا، ایک چیز یا ایک انسان کا اپنی طرف یا کسی دوسرے چیزوں کی طرف گھومنا. بغیر از زمین ماہ ہم به دور خورشید میچرخد، زمین کے علاوہ چاند بھی سورج کے ارد گرد. چنانچہ یعنی اگر، چنانچہ خوب درس بخوانید موفق میشوید، اگر صحیح سے پڑھائی کریں گے تو کامیاب ہو جائیں گے. خاصیت یعنی ویژگی ہر چیز، کسی بھی چیز کی خصوصیت یعنی فائدہ یا اثر. اصل خاصیت های بسیاری دارد، شہد کی بہت زیادہ اس کے فوائد ہیں. یکی از فواید آن درمان سری زخم‌ها هست. فائدوں میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ زخموں کو جلدی سے علاج کرتا ہے. دور یعنی گھومنا، حرکت. من ہر روز صبح 3 دور کامل در اطراف ورزشگاه می دوم. میں روزانہ صبح 3 بار اپنے ورزشگاہ کے ارد گرد گھومتا ہوں یا چکر لگاتا ہوں. دور یعنی گھومنا یا چکر لگانا. رسیدن یعنی پہنچنا. ساعت 7:30 از خانه حرکت کردم و ساعت 8 به دانشگاه رسیدم. 7:30 بجے میں اپنے گھر سے نکلا اور 8 بجے یونیورسٹی پہنچا. رو به یعنی بے سوئی یا بے طرف یعنی اس کے طرف. اب اس کا جملہ ہے ہمیں یہ مسلمان ها رو به کعبه نماز میخوانند. سارے مسلمان کعبے کی طرف ہو کے نماز پڑھتے ہیں. سوختن در این درس به معنی آتش گرفتن است. سوختن یعنی جلنا. درختان جنگل در آتش سوختند. جنگل کے درخت آگ میں جل گئے. شگفت انگیز چیزی کے دیدن آن سبب تعجب انسان می شود، یعنی ایک ایسی چیز کی جو جسے دیکھنے سے انسان حیرت میں پڑ جاتا ہے. شگفت انگیز یعنی حیرت انگیز. در دریا حیوانات شگفت انگیزی وجود دارد. دریا میں حیرت انگیز حیوانات موجود ہیں. علاوه بر یعنی اضافه بر یا غیر از این یعنی اس کے علاوہ. پدرم تاجر است، میرے والد تاجر ہیں. او علاوه بر کشور ایران به کشورهای دیگری مانند چین، هندوستان، فرانسه، نایجریا و نیز مسافرت کرده است. وہ ایران کے علاوہ دوسرے ملکوں میں بھی انہوں نے سفر کیا ہوا ہے، جیسے کہ ہندوستان، فرانس، نائجیریا وغیرہ وغیرہ. فاصلے مقدار مکانی کے بین دو محل یا دو چیز قرار دارد. فاصلہ یعنی فاصلہ، کوئی اردو والا فاصلہ ہے. فاصله کم تا تهران 125 کلومتر است. کم سے تہران تک کا فاصلہ 125 کلومتر ہے. قرار گرفتن، جا گرفتن یعنی چیزی در جایی. قرار گرفتن یعنی جگہ لینا یا کسی چیز کا کسی جگہ پہ ہونا. زبان و دندان ها داخل دهان قرار گرفتند. زبان اور دانت ان کی جگہ منہ کے اندر ہے، یعنی انہوں نے منہ کے اندر جگہ لے لی ہے اور یہ وہیں پہ ہوتے ہیں. گردش اسم مصدر گردیدن، در این درس به معنی چرخیدن یعنی گھومنا. عقربه های ساعت از چپ به راست گردش می کنند. گھڑی کی سوئیاں دائیں طرف سے بائیں طرف گھومتی رہتی ہیں. مؤثر چیزی کے اثر دارد یعنی ایک ایسی چیز کی جو پر اثر ہو، اثر رکھنے والی چیز. علم و دانش مؤثر آن است که انسان را به خداوند نزدیک کند. علم اور دانش کا اثر یہ ہوتا ہے کہ انسان خدا کے نزدیک ہو جاتا ہے. معنی کسی یا چیزی کے نمی گذارد انسان یا وجود دیگر از جایی به جایی برسد یا اثر یک چیز به چیز دیگر برسد. رکاوٹ یا رکاوٹ کا سبب. جملہ پڑھتے ہیں. من مانع سیگار کشیدن دوست خودم شدم. میں اپنے دوست کے سگریٹ پینے کے لیے مانع بن گیا یعنی رکاوٹ کا سبب بن گیا. ہم پڑھیں گے الفاظ اور ان کے مخالف. سب سے پہلا لفظ ہے حرکت. حرکت یعنی چلنا اور اس کا مخالف ہے توقف یا ایستادن یا ٹھہرنا. اس کے بعد ہے مشرق یعنی مشرق اور اس کا مخالف ہے مغرب یعنی مغرب.
مؤثر یعنی اثر گزار، اس کا مخالف ہے بے اثر یعنی جو چیز اثر نہیں رکھتی۔ نور یعنی نور روشنی، اور اس کا مخالف ہے تاریکی یعنی اندھیرا۔ آج کی کلاس کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ آج ہم نے پڑھے جملے جو کل کی کلاس میں رہ چکے تھے، اور اس کے علاوہ ہم نے پڑھے الفاظ اور ان کے مخالف کی کلاس میں۔ اگر آپ لوگوں کو مزید سیکھنے کو ملا ہے اور اسی طرح سے سیکھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔